अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल पर प्रोग्राम मसला क्या है और मैं हूं इरफान शाहिद। व्यूवर्स, जैसा कि आप जानते हैं मसला क्या है में अवामुल नास को दरपेश ऐसे मसाइल की निशानदेही की जाती है जो मुख्तलिफ सरकारी महकमों की गफलत, लापरवाही और गैर जिम्मेदारी के बायस लोगों के लिए दर्द सर बन जाते हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम निशानदेही करेंगे लाहौर के इलाके शालीमार टाउन में ज़ेर तामीर सड़क की, जिसका ठेकेदार काम अधूरा छोड़कर गायब हो गया और इलाका मकीनों के लिए ये मसला एक अजाब की शक्ल अख्तियार कर चुका है। जंग में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम ऑफिस की एक वीडियो भी आपको दिखाएंगे जिसमें सरकारी अमला नशे में धुत नजर आ रहा है। हम बात करेंगे सरकारी दफ्तर का ऐसा इस्तेमाल आला अफसरान की रजामंदी से तो नहीं हुआ। इस तरह आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी हुजरा शाह मुकीम की दो मसरूफ तरीन सड़कों की हालत जार की जो अरसा दराज से टूट फूट का शिकार हैं और जिस पर रोज़ाना हज़ारों लोग सफ़र करते हैं और हुकूमत और इलाके की सियासी क़यादत को बद्दुआएं देने पर मजबूर हैं। प्रोग्राम में फैसलाबाद के सरकारी अस्पतालों में मरीजों को दरपेश सूरत हाल का जिक्र करेंगे, जहां पर बढ़ता हुआ रश और सहूलियात की कमी निज़ाम सेहत पर संगीन सवालात उठाने लगी। इस तरह एक रिपोर्ट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जंग और दूसरी तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल शोरकोट से मुतल्लिक है। इन रिपोर्ट्स में महकमा सेहत की जानिब से अस्पतालों की हालत पर अदम तवज्जो की तफसीलात शेयर करेंगे। इससे पहले कि हम पाकिस्तान भर में मौजूद मशरिक डिजिटल के OSRs की मुख्तलिफ रिपोर्ट्स पेश करें, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद आप और हम सब को दरपेश इन मसाइल की बात करेंगे जिसकी वजह से मुख्तलिफ महकमों में बराजमान आला सरकारी अफसरान हैं जो तमाम तर मरात इंजॉय तो करते हैं लेकिन अवामी इशू को हल करने की तरफ तवज्जो नहीं देते। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। घर हो वहां, सुकून का तहफ़्फ़ुज़ हो जहां, अजवा सिटी लालिया। अल्हम्दुलिल्लाह, शेखोपुरा, खानेवाल, साहिवाल, पाकपतन, आरिफवाला में शानदार कामयाबी के बाद अब लालिया में एक बेमिसाल हाउसिंग सोसाइटी अजवा सिटी लालिया, खास उनके लिए जो बरवक्त सरमायाकारी की अहमियत को जानते हैं, जहां खूबसूरत मेन गेट, 80, 40 और 35 फीट के कुशादा कारपेटेड रोड्स, ग्रीन बेल्ट्स, स्ट्रीट लाइट्स, बिजली, ग्रैंड जामिया मस्जिद, कब्रिस्तान, बाउंड्री वॉल, इंटरनेशनल मयार का स्कूल, खूबसूरत पार्क्स, प्ले एरिया, कम्युनिटी क्लब, सीवलेज, कमर्शियल मार्केट, 24/7 सिक्योरिटी और जदीद सहूलियात से आरास्ता लालिया शहर की पहली हाउसिंग सोसाइटी, जहां 3, 5, 7 और 10 मरला के रिहायशी व कमर्शियल प्लॉट्स 15% एडवांस से बुकिंग करवाएं और 25% अदायगी पर कब्जा हासिल करें। 3 और 4 साल की आसान माहाना अक़सात में तरक्याती काम तकमील के आखिरी मराहिल में। अजवा सिटी 2 किलोमीटर लालिया झंग रोड, मोबाइल 0308 8470 555, a project of Ajwa Builders। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल पर प्रोग्राम मसला क्या है और मैं हूं इरफान शाहिद। लाहौर के इलाके शालीमार टाउन के इलाके कॉलेज रोड पर सड़क के मरम्मती काम ने शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बनाकर रख दी है। सुई गैस की पाइपलाइन डालने के बाद सड़क को मुकम्मल करने का काम अधूरा छोड़कर ठेकेदार गायब हो गया है। शहरी इस वक्त शदीद अजाब का शिकार हैं। कॉलेज रोड और शाही रोड पर जारी तवील अल मुद्दती तरक्याती काम ने पहले ही आमदोरफ्त को मफलूज करके रखा हुआ था। ट्रैफिक की रवानी भी बुरी तरह मुतासर हो रही थी। ऊपर से अब सुई गैस पाइपलाइन के ठेकेदार ने शहरियों के सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया है। सड़क की मरम्मत के काम से उठने वाला गर्दो गुबार ने शहरियों का जीना महाल करके रख दिया है। सांस की बीमारियां फैल रही हैं जबकि सड़क के अतराफ में कारोबारी सरगर्मियां भी ठप होकर रह गई हैं। इलाका मकीनों और कारोबारी हजरात ने हुकूमत और मुतलका वफाकी वजारतों से मुतालबा किया है कि इन निजी कंपनियों के ठेकेदारों की मनमानियों का फौरी नोटिस लिया जाए। मुतलका सरकारी इदारों को चाहिए कि वो सिर्फ दफातर तक महदूद रहने की बजाय ज़मीनी हक़ाइक़ का जायज़ा लें और नाक़स सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों पर भारी जुर्माने आयद करके इनकी इस्लाह की जाए। जंग में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट्स प्रोग्राम के ऑफिस से सामने आने वाली एक मुबैना वीडियो ने शहरियों में तशवीश की लहर दुरा दी है। वीडियो में मुबैना तौर पर दफ्तर का अमला सरकारी दफ्तर के अंदर नशे की हालत में मौजूद दिखाई दे रहा है, जबकि दफ्तर के माहौल और सिक्योरिटी मामलात पर भी सवालात उठने लगे हैं। जंग में सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद शहरियों की जानब से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। शहरियों का कहना है कि एक तरफ पंजाब हुकूमत नशे से पाक मुहिम के दावे कर रही है, जबकि दूसरी तरफ सरकारी दफातर में ऐसे मुबैना वाक़यात हुकूमती पॉलिसियों पर सवालिया निशान बन रहे हैं।
عوامی حلقوں نے مطالبہ کیا ہے کہ واقعے کی فوری اور شفاف تحقیقات کی جائے اور ذمہ دار افراد کے خلاف سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ سرکاری اداروں کا وقار برقرار رکھا جا سکے۔ حجرہ شاہ مقیم تا منڈی احمد آباد روڈ اور ڈلیانہ روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کے باعث شہریوں، طلبہ، کسانوں اور ٹرانسپورٹر کے لیے شدید مشکلات کا باعث بن چکی ہے۔ یہ اہم سڑک سینکڑوں دیہات کو آپس میں ملاتی ہے، جبکہ روزانہ ہزاروں افراد اسی شاہراہ سے سفر کرتے ہیں۔ سڑک جگہ جگہ سے ٹوٹ چکی ہے، بڑے بڑے گڑھے بننے سے حادثات معمول بن گئے ہیں، جبکہ بارش کے دنوں میں صورتحال مزید ابتر ہو جاتی ہے۔ علاقہ مکینوں کے مطابق خستہ حال سڑک کی وجہ سے سبزیوں اور اجناس کو قریبی منڈیوں تک بروقت پہنچانا ممکن نہیں رہا، جس کے باعث کسانوں کو مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ٹرانسپورٹر کا کہنا ہے کہ سڑک کی خرابی سے گاڑیوں کی مرمت کے اخراجات میں اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ سفر کا دورانیہ بھی کئی گنا بڑھ چکا ہے۔ یہ سڑک سینکڑوں طلبہ و طالبات کی روزانہ گزرگاہ بھی ہے، مگر ٹوٹ پھوٹ اور گرد و غبار کے باعث طلبہ کو شدید مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ شہریوں نے بتایا ہے کہ متعدد بار متعلقہ حکام کو شکایات درج کروائی گئی ہیں، مگر تاحال کوئی عملی اقدامات نہیں کیے گئے۔ اہلیہ علاقہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر ساہیوال اور ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے حجرہ شاہ مقیم تا منڈی احمد آباد روڈ کی فوری تعمیر و مرمت کے لیے ہنگامی بنیادوں پر فنڈز جاری کیے جائیں تاکہ عوام کو درپیش مشکلات کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ فیصل آباد کے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کا بڑھتا ہوا رش اور سہولیات کی کمی نظام صحت پر سنگین سوالات اٹھانے لگی۔ علاج کے لیے آنے والے شہری کئی طرح کی مشکلات کا شکار ہیں۔ سنتی شہر کے بڑے سرکاری ہسپتال جہاں مریضوں کا بوجھ مسلسل بڑھ رہا ہے، مگر سہولیات ناکافی دکھائی دیتی ہیں۔ الائٹ سول اور جنرل ہسپتال کی صورتحال تشویشناک ہو چکی ہے۔ مریضوں کو ادویات ہسپتال سے ملنے کی بجائے باہر سے خریدنے کا کہا جا رہا ہے، جبکہ ٹیسٹ بھی نجی لیبارٹری سے کروانے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ سی ٹی اسکین جیسے اہم ٹیسٹ کے لیے مریضوں کو کئی ماہ تک کا وقت دیا جا رہا ہے، جس سے ان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ دوسری جانب کارڈیالوجی ہسپتال میں دل کے مریضوں کی بڑھتی تعداد نے مسائل کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ بیڈز کی کمی کے باعث کئی مریضوں کو سٹریچر پر ہی ابتدائی طبی امداد دی جا رہی ہے۔ ایکو اور اینجیوگرافی جیسے فوری ٹیسٹ کے لیے بھی طویل انتظار معمول بن چکا ہے۔ مریضوں کو مہینوں بعد کی تاریخیں دی جا رہی ہیں، جس سے ان کی زندگیاں خطرے میں پڑ رہی ہیں۔ ہسپتال میں ڈاکٹروں اور پیرا میڈیکل سٹاف کی کمی بھی ایک بڑا مسئلہ بن چکی ہے، جس کے باعث موجودہ عملہ شدید دباؤ کا شکار ہے۔ ایم ایس ڈاکٹر ندیم کے مطابق ہسپتال میں بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مخیر حضرات کے تعاون سے 220 بیڈز پر مشتمل ایک نیا وارڈ زیر تعمیر ہے، جس سے مریضوں کو کچھ ریلیف ملنے کی امید ہے۔ تاہم صحت کے اس بڑے مرکز میں مریضوں اور محدود وسائل کے باعث بڑھتے چیلنجز اب بھی برقرار ہیں۔ فیصل آباد کے شہری بہتر طبی سہولیات کے منتظر ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے متعلقہ حکام اس سنگین صورتحال پر کب قابو پاتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جنگ کے خلاف ویڈیو شواہد نے انتظامی کارکردگی، صفائی نظام اور مبینہ پرچیزنگ بے ضابطگیوں پر سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ ڈی ایچ کیو جنگ میں مریضوں کو بنیادی سہولیات سے محرومی کا سامنا ہے۔ بند اے سیز، غائب سامان اور ناقص انتظامات پر شفاف انکوائری کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جنگ کے وارڈز کے واش رومز کی حالت بھی انتہائی بری ہو چکی ہے۔ ناقص صفائی، غیر فعال فلٹریشن سسٹم نے مریضوں کے مسائل میں بے تحاشا اضافہ کر دیا ہے۔ دوسری جانب ہسپتال میں مبینہ پرچیزنگ بے ضابطگیوں کی ویڈیو سامنے آنے کے بعد عوامی تشویش میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایک طرف مریض بنیادی سہولیات سے محروم ہیں اور دوسری جانب سرکاری ریکارڈ اور زمینی حقائق میں واضح تضاد سامنے آ رہا ہے۔ شورکوٹ ہسپتال ہے یا مریضوں کے لیے عذاب گاہ، جہاں میز اور بستر کے نیچے چوہے دوڑ رہے ہوں، وہاں مریض صحت نہیں خوف میں مبتلا رہتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال شورکوٹ میں مریضوں کی زندگی داؤ پر لگ گئی۔ ہسپتال کے مختلف وارڈز میں کھلے عام چوہے بھاگتے نظر آتے ہیں، جبکہ صفائی کا ناقص نظام اور متعدد اے سی خراب ہونے کے باعث مریض شدید گرمی، اذیت اور خوف کا شکار ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے جہاں علاج ہونا چاہیے وہاں مریض مزید بیمار ہو رہے ہیں۔ سوال یہ ہے لاکھوں روپے کے بجٹ کے باوجود سہولیات کہاں غائب ہیں؟ کیا ایم ایس او اور متعلقہ انتظامیہ اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام ہو چکی ہے؟ کیا محکمہ صحت ٹی ایچ کیو ہسپتال شورکوٹ کے موجودہ پریشان کن اور تشویشناک صورتحال سے آگاہ ہے یا پھر سب اچھا کی رپورٹ پر تکیہ کیے بیٹھا ہے؟ اہلیہ نے شورکوٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب، سیکٹری ہیلتھ اور ڈپٹی کمشنر جنگ سے مطالبہ کیا ہے ہسپتال کی صورتحال کا فوری نوٹس لیں۔ ہسپتال میں صفائی
جراثیم کش سپرے اور خراب اے سیز کی فوری مرمت کروائی جائے تاکہ عوام کو بنیادی طبی سہولیات میسر آ سکے۔ عوامی حلقوں نے ذمہ دار افسران کے خلاف بھی سخت کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ جی ویورز، یہ تھا آج کا پروگرام مسئلہ کیا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے علاقے، اپنے شہر کی آواز اعلیٰ حکام تک پہنچانا چاہتے ہیں تو مشرق ڈیجیٹل سے رابطہ کریں۔ اللہ حافظ۔